السلام علیکم بھائی، امید کریں اللہ تعالیٰ نال ٹھیک ہو سو جی بھائی جان. ایک نمبر اصل مرضی اصا اپنے یوٹیوب چینل تے کہنے بہت پیاری چیز ہے. جی میرے بھائی یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ اوریجنل چیز بنائی گئی ہے 2022 کا ڈیزائن بڑا ایسے بہت ہی پیاری چیز ہے بھائی جان. یہ تو اصل یوٹیوب چینل تے لکھے نے پے ہیں دیکھیں، بہت ہی پیاری چیز ہے بھائی جان. جی السلام علیکم، یہ دیکھیں بھائی یہ بہت پیاری چیز ہے، یہ دکھنے پہ ہیں سب یوٹیوب چینل پہ ہیں. گرو جی بہت ہے، انہیں کہہ دیا.